پاکستان واسطے بھی دعا کر رہا ہے بھائی جان کے پیچھے آؤ پلیز یار لگیرے کے لیے سکیل تو سامنے والے صاحب کی سو تشریف کو یا پلیز آئی لو یو بھائی جان کے لوگ بیٹھ جاؤ 18 لوگ سارے اپنے ویر ہیں کوئی گل نہیں پہ جا سرور چودھری فیصل پرویز بکری چلو جی چلو جی تو بجے شرما سوئی پٹی شہر کی طرف خبردار چودھری رو صاحب لونا چلن دے یار پلیز سردار صاحب تشریف رکھو یار ٹھیک ہے ٹھیک ہے یار بالکل ٹھیک ہے لگی کوئی گل خبردار چودھری رو صاحب لونا پیر سید مزمل بادشاہ آنا فیصلہ باد آ لیا ہاں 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 اوئے گوندل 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 بولے سلیم رضا بیڑوا ٹھیک ہے ٹھیک ہے گجرا اوانا بولے کہ ناصر سید آباد رئی صاحب کبھی بہت ہی اصول سکے سر چل سونے آ چل آئے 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 سردارا توجہ سردارا توجہ چودھری فیصل پرویز بھٹی ملک ناصر سعید نواز ہاں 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 بھٹیا